आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मा इज़्ज़तमंदो मशरानो कशरानो ज़नानो अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को आपस में मोहब्बत और इत्तेफ़ाक़ के साथ ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, चिल्लाकशी के सीरियल में आप तमाम को खुशामदीद कहता हूँ। और आपको कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, इशारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं, चिल्लाकशी करना चाहते हैं, वो भी रब्ता कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीज़ों के इलाज खुद करना चाहते हैं, दोपहर 3 से लेकर शाम 6 बजे तक आपकी खिदमत के लिए हाजिर होता हूँ। इस दरमियान अपने मसाइल डिस्कस करके रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, काफ़ी सारे सवालात पर बात हो गया। अस्सलामु अलैकुम उस्ताद जी, ईद मुबारक। उस्ताद जी, मैंने एक वीडियो देखा है यूट्यूब पर जिसमें एक आमिल कहता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के 2 नाम या समीओ या बसीरो अगर 101 मरतबा पढ़कर कोई काजल पर दम करके आंखों में लगाए तो जिन्नात मुवक्किलात किस्म की चीज़ें नज़र आती हैं। अगर हम ऐसा करें तो क्या हमारा प्रोग्राम बढ़ तो नहीं जाएगा? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, खैर मुबारक गुज़री हुई आपको भी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जज़ाए खैर नसीब फरमाए। जी बिल्कुल हकीकत है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जो पाक मुक़द्दस नाम होते हैं, आप किसी भी नियत से पढ़ते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसका मकाम देते हैं। लेकिन ये व्यू हासिल करने के लिए, अपने फॉलोवर बढ़ाने के लिए लोग इस तरह की ऊट-पटांग चीज़ें बताते हैं। और हकीकत में जब इस तरह के आप मामलात करते हैं शॉर्टकट के अंदर, हकीकत में ऐसे आपके प्रोग्राम बढ़ते हैं कि फिर कोई उन प्रोग्रामों को सीधा कर भी नहीं सकता। तो इस वजह से अपने प्रोग्राम को वाड़ने के लिए प्रोग्राम को ख़राब न किया करें और अच्छे प्रोग्राम की तरफ पूरा मुकम्मल प्रैक्टिकल काम सीखें, फिर इस तरह के आएँ। और जो इस तरह के मामलात जिनकी बातनी नज़र नहीं खुलती, कुछ बुजुर्गान दिन उनको मुख्तसर से अमल बताते हैं। वो जो खिलाड़ी होते हैं, पुराने होते हैं, उनके लिए इस किस्म के अमल होते हैं। और बहुत सारे लोग इसके अंदर सिर्फ इस वजह से उलझाते हैं, आपको शॉर्टकट बताते हैं, आप शॉर्टकट को पसंद करते हैं, आप अच्छी चीज़ों को, सही चीज़ों को पसंद नहीं करते, तो वो इस वजह से आपके माइंड का नाजायज़ फ़ायदा उठा के आप लोगों से पैसे लूटते हैं। अल्लाह आपकी हिफाज़त फरमाए। अस्सलामु अलैकुम हाफ़िज़ साहब, कोई वजीफ़ा मियाँ बीवी को बेचैन मोहब्बत डालने के लिए बता दें। वालेकुम सलाम। मियाँ बीवी को मोहब्बत के लिए सबसे आसान वजीफ़ा और अमल बताता हूँ। एक दूसरे को इज़्ज़त देना शुरू कर दें, एक दूसरे की रिस्पेक्ट करना शुरू कर दें, तो इंशाल्लाह बहुत सारी चीज़ें सीधी हो जाएंगी। और इसके लिए बहुत सारे अमल मैंने बताए हुए हैं, आम इजाज़त के साथ आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम हाफ़िज़ साहब, मैं ऐसा क्या करूँ कि जिसमें साहिब मज़ार मुझे फैज़ अता करे? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप ऐसा करें, घर के अंदर बिस्तर बिछा लें, सो जाएँ, सुकून से पड़े रहें, बस खाना खा लिए सो जाएँ, फिर आपको फैज़ मिलेगा। बाबा, इसके लिए बहुत सारी मेहनत करनी पड़ती है। आपको पता नहीं किसने बता दिया कि किसी दरबार शरीफ पर जाके बैठेंगे तो आपको सब चीज़ें मिल जाएँगी। ये बहुत सारी मेहनत इसके लिए करनी पड़ती है। नंबर 2 पर, अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी गैब से मदद फरमाए, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मखलूक के साथ आप हेल्प आउट करना शुरू कर दें, उनकी इज़्ज़त करना शुरू कर दें, उनको मकाम देना शुरू कर दें। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बहुत सारे मौके आपके लिए ऐसे पैदा कर देगा, आपका यकीन और तसव्वुर, ये चीज़ें वहाँ पर ख़त्म हो जाएँगी कि आपके साथ ये कैसे मदद हुई, किसने की, और बिल्कुल आप उसके अंदर अनजान बन जाएँगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपका भरम रखेंगे। अस्सलामु अलैकुम। हिज़्बुल बहर की हकीकत क्या है? हिज़्बुल बहर एक अच्छी दुआ है, उसको बहुत सारे बुजुर्गान दीन बताते हैं, कराते हैं, कर लेना चाहिए, उसके अंदर कोई दूसरी राय नहीं है, उसके अंदर कोई बुरी चीज़ें नहीं हैं। अस्सलामु अलैकुम हाफ़िज़ साहब, क्या जिन्नात बदबदी वाले अल्लाह से तालीम लेते हैं? मतलब बड़े-बड़े वलियों से? बिल्कुल इस तरह हकीकत है, जिन्नात जो हैं औलियाए कराम से, बहुत सारे बुजुर्गान दीन से, उलमाए कराम से अपनी दीनी तालीम और दुनिया की तालीम भी लेते हैं और दुनिया की बहुत सारी चीज़ें सीखते भी हैं। लेकिन कुछ लोगों को उसकी खबर होती है, कुछ लोगों को खबर उसकी नहीं होती है। अस्सलामु अलैकुम हाफ़िज़ साहब, क्या इब्राहीम से इस वक़्त के जिन्नात होते हैं? इब्राहीम के इस वाक़ होते हैं, उनकी उम्र उतनी ज़्यादा होती है 200 साल। बिल्कुल, इनकी जो उम्रें होती हैं जिन्नात की बहुत सारा ज़्यादा होती हैं। जैसे हमारी उम्र, जवानी, बुढ़ापा ख़त्म होता है तो उनका बचपन वहाँ से स्टार्ट होता है। और इसके अंदर जिन्नात आप लोगों को उल्लू भी बनाते हैं कि हमारी उम्र 18 साल है, 20 साल है, या आमिलीन जब हाज़िरी करवाते हैं तो बहुत सारे मामलात इस तरह करते हैं, तो आपको उनके ऊपर यकीन नहीं करना चाहिए। हाफ़िज़ साहब, मेरे बंदे ने नाम बहुत ज़्यादा ताकतवर आमिल था और ज़िंदगी में कभी पैसे नहीं खाया। उन्होंने बहुत ही अल्लाह वाले शिकायत थे, बुज़ुर्ग थे।
اور وہ ابھی بھی آ کر کسی رہنمائی کر سکتے ہیں؟ بہت سارے لوگ بولتے ہیں کہ نظر آتے ہیں۔ اللہ کے جو اولیاء کرام ہوتے ہیں، بزرگان دین ہوتے ہیں، اگر وہ اللہ کی مخلوق کی خدمت کرتے ہیں تو اللہ رب العزت کسی کی بھی خواب کے اندر ان کی زیارت کروا کے ان کو کچھ نہ کچھ پیغام دے سکتے ہیں، لیکن اس کے اوپر آپ پراپر یقین نہیں کر سکتے۔ اگر آپ پورا یقین کرتے ہیں تو بعض اوقات کچھ خواب ایسے ہوتے ہیں جو آپ کو شیطان کی طرف سے دکھائے جاتے ہیں، تو ان چیزوں سے بچنا چاہیے، اور اس کی تعبیر اچھے لوگوں سے آپ پوچھیں گے تو وہ آپ کی رہنمائی کر دیں گے۔ السلام علیکم حافظ صاحب، پرائم منسٹر جیسے لوگوں پر جادو کیوں نہیں ہوتا؟ یہ مڈل کلاس لوگ ہی پر کیوں جادو ہوتا ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جو بڑے لوگ ہوتے ہیں نا، ان کے اوپر لوگ اس وجہ سے جادو نہیں کرتے، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس جادو کرنے والے، عملیات کرنے والے یہ لوگ پہلے سے موجود ہوتے ہیں، اس کا توڑ کرتے رہتے ہیں۔ نمبر 2 پر یہ جو بڑے پرائم منسٹر لوگ ہوتے ہیں نا، یہ صدقے کا بہت زیادہ اہتمام کرتے ہیں، اور صدقہ جو ہوتا ہے نا، یہ بہت ساری بری چیزوں کو ٹال دیتا ہے، موت کو بھی ٹال دیتا ہے، حدیث پاک میں آتا ہے۔ اور جو نمبر 2 پر مڈل کلاس کے لوگ ہوتے ہیں، ان کو خاص قسم کا کیڑا ہوتا ہے، جب ان کے پاس چند پیسے آتے ہیں وہ اپنی اوقات بھول جاتے ہیں، پھر ایک دوسرے کے اوپر جادو کرانا شروع کر دیتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ انتقام لینا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ جو بڑے لوگ ہوتے ہیں وہ اپنے کام سے کام لیتے ہیں، کام سے کام رکھتے ہیں، تو اس وجہ سے ان کی دشمنیاں بہت زیادہ کم ہوتی ہیں، اگر ہوتی بھی ہیں تو صدقے اتنے دیتے ہیں، لوگوں کے ساتھ ہیلپ آؤٹ کتنی کرتے ہیں، تو اللہ رب العزت ان کے ساتھ وہ معاملات دور فرما دیتے ہیں۔ حالانکہ یہ لوگ بہت زیادہ عجیب قسم کے ہوتے ہیں، مطلب گناہ بھی ان کے اندر ہوتے ہیں، بہت ساری چیزیں دین کے خلاف بھی کرتے ہیں، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ اللہ رب العزت اپنی ساری چیزیں بدل سکتے ہیں اس کے لیے۔ مثال کے طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں سامری جادوگر تھا، اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ اس کے سارے جو جادوگر ہیں اس کو ختم کر دو، اس کے خلاف جہاد کرو۔ جب اس کی باری آئی، سب کو قتل کر دیا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العزت کی پاک ذات نے حکم فرمایا کہ آپ نے اس کو قتل نہیں کرنا، یہ اپنی موت مر جائے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ یا اللہ، یہ لوگوں کو شرک بدعت کی طرف لا رہا تھا اور یہ آپ کی توحید کا انکار بھی کرتا تھا، آپ کہتے ہیں اس کو نہیں قتل کرنا، تو اللہ رب العزت نے فرمایا یہ سخی اتنا ہے اور اتنی اس کی سخاوت ہے کہ مجھے حیا آتا ہے کہ میں اس کو قتل کرواؤں۔ تو اس وجہ سے یہ لوگ سخی اتنے ہوتے ہیں، لوگوں کے ساتھ ہیلپ آؤٹ اتنا کرتے ہیں، تو اللہ رب العزت ان کے بھرم رکھتے ہیں۔ السلام علیکم بھائی، وہ سوال یہ تھا کہ کچھ عامل اس کی شاگرد کو اپنے خودی سے دکھا کر، ہاں بالکل اس طرح ہوتا ہے، جو آپ کا سوال ہے مجھے سمجھ آ گئی ہے کہ کچھ لوگ اپنے موکل دکھا کر اپنے شاگردوں کو مطمئن بھی کر سکتے ہیں، ان کی حاضری بھی کروا سکتے ہیں، ان کے ساتھ بات چیت بھی کرواتے ہیں، یہ عاملین اس طرح کے کرتے ہیں، لیکن کرتا کون ہے؟ بہت سارے لوگ اس طرح سے بیوقوف بناتے ہیں، اللہ رحم فرمائے۔ السلام علیکم حافظ صاحب، کوئی وظیفہ ایسا بھی ہے کہ پڑھنے سے روز جس کے سورہ فاتحہ 41 بار غیب سے اس کے موکل مدد کرتے ہیں؟ سورۃ الفاتحہ کا ایک عمل ہے، 41 مرتبہ سلسلہ چشتیہ کا، صبح کی نماز، اور مطلب جو صبح کی جماعت اور سنت اور فرضوں کے درمیان پڑھایا جاتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین، اس نام سے ایک بڑا پاپولر ہے، اور میرا اس کا ایکسپیرینس بھی ہے۔ اللہ رب العزت کی غیب کی طرف سے بہت ساری چیزیں آپ کو ملتی ہے۔ کبھی کالی ماتا کے چلے کے بارے پر ویڈیو بنایا کرو، جنات تمہارے منہ سے بچے ہیں۔ جی آپ کا بڑا پن ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ جنات ہمارے منہ کے بچے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ کبھی ٹائم نکال کے یا دوسرے چینل پر کوئی ایسی سیریل چلائیں گے جس کے اوپر کالی ماتا یا دوسری جو چیزیں ہیں جن کے نام پر لوگوں نے لوگوں کو بیوقوف بنا کے، الو بنا کے پیسے کھائے ہوئے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ وہ چیزیں آپ کو بتائیں گے۔ حافظ صاحب، رجال الغیب کا سلام کرنا ضروری ہوتا ہے کیا؟ یہ بھی دولت ڈیٹیل بکواس ہے؟ رجال الغیب کی جو چیزیں ہیں نا، اللہ رب العزت کی ایک مخلوق ہے، اس کو سلام کرنا کوئی ضروری نہیں ہوتا۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ سلام کریں، اس کے اندر وہ آپ کی مدد کریں گے، اگر آپ نہیں کرتے تو یہ نہیں ہوتا۔ ہاں، جو عملیات کے رولوں کے اوپر چلتے ہیں پھر ان کو سلام بھی کرنا پڑتا ہے، ان کی سمت کے ساتھ بیٹھنا بھی پڑتا ہے۔ جو فقیری کے ساتھ معاملات چلتے ہیں وہ اس کو سلام نہ بھی کریں تو کوئی بات نہیں، کر سکتے ہیں تو کوئی بات نہیں، مطلب اس کے اندر کوئی خاص چیزیں نہیں ہیں۔ لیکن یہ ہے کہ جب آپ کسی چیز سے مانوس کرنا چاہتے ہیں، ان کے ساتھ محبت سے پیش آتے ہیں، ان کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں یا اپنا ہدیہ ان کو دیتے ہیں، تو پھر اللہ رب العزت ان کے دل کے اندر ڈال دیتا ہے، وہ بھی آپ سے محبت کرتے ہیں، تو سلام کر لینا چاہیے، اس کے اندر کوئی حرج نہیں۔ لیکن اگر آپ اس کو ضروری سمجھتے ہیں کہ اس کے سلام کریں گے، اگر آپ سلام نہیں کرتے تو آپ کی مدد نہیں کریں گے، تو دا ٹول بکواس، اس سے نہیں ہوتا۔ بھائی، نماز پڑھتے وقت جنات کسی پر بھی اٹیک کر سکتے ہیں؟ جی بالکل کر سکتے ہیں، اور بعض اوقات تو ایسا ہوتا ہے جو چوڑے جنات ہوتے ہیں وہ تو نماز پڑھنے بھی نہیں دیتے، اگر وہ نماز پڑھنے کے لیے چلا بھی جاتا ہے تو ایسے اس کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، وہ اس کے اوپر حاضری پہلے سے ہوتی ہے، لیکن مسجد کے اندر ایک بہانہ ہوتا ہے، کیونکہ اگر میں اس کو یہ کہوں کہ وہ اس کے اندر آ جاتے ہیں، اس کی حاضری کرا دیتے ہیں، تو غیر مسلم جو جنات ہیں
یہ چوڑے جنات ہیں، اگر وہ جاتے ہیں تو ان کے ساتھ معاملات الگ ہو جاتے ہیں، وہ دوسری قسم کے اندر چلے جاتے ہیں۔ جو جادو کے ذریعے سے جنات مسلط کیے جاتے ہیں اس کے اندر ایسا ہو جاتا ہے۔ بھائی نوری علم کی چلہ کشی کرتے وقت اگر کوئی ڈر جائے تو وہ پاگل ہو جائے گا کہ نہیں؟ جی بالکل، نوری علم ہو یا سفلی ہو، اگر آپ کا استاد مضبوط ہے تو میں سمجھتا ہوں وہ آپ کو سنبھال سکے گا اور آپ کو سہارا دے سکے گا۔ اگر آپ کا استاد بدھو ہے، فیس لے کے سو جاتا ہے، تو پھر کوئی گارنٹی نہیں، پھر آپ ایک آیت کا چلہ بھی اگر آپ کر رہے ہیں تو اس کے اندر بھی آپ کے پروگرام بڑھ جائیں گے۔ مجھے امید ہے جو آپ کے سوالات تھے آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ کوئی بات بری لگی ہو دل سے معذرت چاہتا ہوں۔ زمانہ پر خاص دعاؤں کا اللہ پامان۔ السلام علیکم۔